وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلغوا انی ولو کان آیا او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کی ایک آیت ہی اگر تمہیں آتی ہے تو اس کو لوگوں تک پہنچاؤ۔ آج انشاءاللہ ہم اپنے سبق کا آغاز کر رہے ہیں، حرف را کے قواعد ہم پڑھ رہے ہیں، تجوید القرآن ہماری کلاس ہے، آج کا درس ہمارا نمبر ہے 26۔ آج ہم حرف را کی دوسری حالت کا جب وہ بیان پڑھ رہے ہیں کہ کلمہ کے شروع میں جب حرف را پر پیش ہو، کلمہ ہے کوئی لفظ ہے اس کے شروع کے اندر حرف را کے اوپر پیش آ رہی ہے تو حرف را کو موٹا پڑھا جائے گا، جیسے رسولن رسولن رفعت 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 رویدن رویدن رؤوسکم رؤوسکم رشدن رشدن رباع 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 رباع۔ یعنی یہ پہلی حالت ہے کہ کلمے کے شروع کے اندر حرف را کے اوپر پیش آ جائے تو اس کی آواز کو موٹا کر کے پڑھیں گے۔ اب دوسری حالت یہ بتائی ہے کہ کلمے کے درمیان جب حرف را پر پیش آئے، جیسے ہارون را کے اوپر رہا درمیان میں ہے تو اس لیے یہاں پر پیش آ رہی ہے ہارون ینظرون تبصرون ابصارها مسرورا مسرورا۔ یہ اس کے دوسری حالت ہے۔ اب تیسری حالت میں آ جائے گا کہ کلمے کے آخر میں جب حرف را پر پیش آئے، کلمے کے آخر میں جب حرف را کے اوپر پیش آ جائے تو اس وقت را موٹا ہوگا، منذر یصدر ینظر الکفار الکافر۔ اب یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی، کل کا جو ہم نے سبق پڑھا تھا اس میں بالکل سیم ایسے ہی بات بیان کی گئی تھی کہ کلمے کے شروع کے اندر حرف را پر زبر آ جائے، ٹھیک ہے جی، ربی رحمتی یہ لفظ آگے تھے، پھر کلمے کے درمیان میں حرف را پر زبر آ جائے، ٹھیک ہے جی، بی ربی ہے، بی ربی با کے ساتھ را لگا ہوا ہے تو وہاں پر جو ہے وہ زبر آئی، پھر آخر میں کلمے کے آخر کے اندر حرف را پر زبر آ جائے تو وہاں پر جو ہے را کو موٹا پڑا جائے۔ تو یہ جو اس کے جو قواعد ہیں وہ بالکل ملتے جلتے ہیں۔ ابھی دو ہم نے پڑھے، زبر اور زیر، زبر اور پیش۔ ابھی آگے جا کر انشاءاللہ اس کی اور بھی مثالیں آئیں گی کہ را ساکن سے پہلے اگر حرف حروف مستعلیہ ہو یا اس سے پہلے جو ہے وہ کسی حرف پر زبر یا پیش آ جائے تو را ساکن بھی ان حالات کے اندر موٹا پڑا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ آج یہ سبق ہم نے پڑھا کہ کلمے کی شروع کے اندر حرف را پر جب پیش آ جائے یا کلمے کے درمیان حرف را پر پیش آ جائے یا کلمے کے آخر میں حرف را کے اوپر پیش آ جائے تو را اس حالت میں اس کی آواز کو موٹا کر کے پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے سمجھنا آسان فرمائے۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔